Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to our YouTube channel Medical Vibes. खून के टेस्टों के मुतालिक मालूमात के इस वीडियो में आज हम बात करेंगे सीमन एनालिसिस टेस्ट इंफॉर्मेशन मनी तज्जिया टेस्ट की मालूमात के मुतालिक। सबसे पहले हम बात करेंगे वॉल्यूम की कि एजाकुलेशन के दौरान वॉल्यूम कितना होना चाहिए, उसके बाद लिक्विफिकेशन टाइम और उसके बाद विस्कोसिटी यानी कि सीमन पतला होना चाहिए या गाढ़ा होना चाहिए, और उसके बाद इसकी पीएच यानी कि पीएच कितनी होनी चाहिए, 7 से 8 तक होनी चाहिए इसकी पीएच। उसके बाद हम बात करेंगे मॉर्फोलॉजी की, जैसे कि आपको तस्वीर में दिखाया गया कि ये एक हेड है, उसके बाद न्यूक्लियस है, ये सारा हेड है, और उसके बाद मिड पीस में मिटोकॉन्ड्रिया आ जाता है, और उसके बाद एंड पे ये टेल आ जाती है सारी। ये एक सीमन की मतलब फुल मॉर्फोलॉजी है कि इस तरह का एक सीमन नॉर्मल जो स्पर्म होता है वो इस तरह का होना चाहिए। अब बात करें स्पर्म काउंट की, तो पहली शेप में आपको दिखाया गया नॉर्मल स्पर्म काउंट और दूसरी तरफ है लो स्पर्म काउंट। सीरम मॉर्फोलॉजी में नॉर्मल स्पर्म की पोजीशन भी दिखाई गई और उसके बाद अब नॉर्मल स्पर्म की, और थर्ड पे हमारे पास आ जाता है नॉर्मल फॉरवर्ड प्रोग्रेशन और उसके बाद अब नॉर्मल मोटिलिटी, यानी कि ये फुल इसकी स्पर्म काउंट है, मॉर्फोलॉजी है, और उसके बाद स्पर्म मोटिलिटी। मनी का तजिया क्या है? मनी का तजिया जिसे स्पर्म शुमार भी कहा जाता है, मनी और स्पर्म की मिकदार और मेयार की पैमाइश करता है। मनी एक मोटा सफ़ेद स्याल है जो जिनसी अरूज ऑर्गेज़म के दौरान उज़्व तनासुल से खारिज होता है, इसे खराज को इंजाल कहते हैं। मनी में नुत्फ़ा होता है, मर्दाना तौलीदी निज़ाम में बनने वाले खुलिये जिनमें बच्चा बनाने के लिए दरकार जिन्याती मवाद शामिल होता है। अगर आप और आपका साथी हामिला नहीं हो सके तो मनी या स्पर्म का मसला इसकी एक वजह हो सकता है। नुत्फ़ा की कम तादाद या स्पर्म जो सही तरीके से हरकत नहीं करते जैसे मसाइल बांझपन का सबब बन सकते हैं, जो कि 1 साल की कोशिश करने के बाद बच्चे को हमला ना कर पाना है। मनी के तजिया से ये मालूम करने में मदद मिल सकती है कि आया मनी या स्पर्म के साथ कोई मसला बांझपन का सबब बन सकता है। दूसरे नाम नुत्फ़ा की गिनती, स्पर्म का तजिया, मनी की जाँच, मर्दाना ज़रख़ेज़ी टेस्ट वगैरह इसके दूसरे नामों में शामिल हैं। ये किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है? मनी का तजिया ये मालूम करने के लिए किया जाता है कि आया मनी या स्पर्म के साथ कोई मसला बांझपन का सबब बन सकता है। टेस्ट का इस्तेमाल ये देखने के लिए भी किया जा सकता है कि आया वेस्कोटमी कामयाब हो गई है। नसबंदी मर्दाना तौलीदी निज़ाम की एक सर्जरी है जो पैदाइश पर काबू पाने के लिए की जाती है। अमल को रोकने के लिए वेस्कोटमी इन ट्यूब्स को काटती है जो आपके फुसियों टेस्टिस से मनी को बाहर ले जाती हैं ताकि नुत्फ़ा आपके मनी में दाखिल ना हो सके। मनी के तजिया आमतौर पर नसबंदी के 8 से 16 हफ्तों बाद किया जाता है ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि आपके मनी में स्पर्म नहीं है। मुझे मनी के तजिया की ज़रूरत क्यों है? अगर आपको मनी के तजिया की ज़रूरत हो सकती है अगर आप और आपका साथी कम से कम 12 महीनों से बगैर किसी कामयाबी के बच्चा पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, आपने हाल ही में नसबंदी की है और आपको ये यकीनी बनाना होगा कि आपके मनी में कोई स्पर्म नहीं है। मनी तजिया के दौरान क्या होता है? आपको मनी का नमूना फराहम करने की ज़रूरत होगी। दुरुस्त नताइज के लिए मनी के मरना शुरू होने से पहले मनी का जल्द मुआयना किया जाना चाहिए। इस वजह से आप आमतौर पर लेबॉर्ट्री में एक निजी कमरे में मुशदनी करके और अपने मनी को जरासीम से पाक बर्तन में जमा करके नमूना फराहम करेंगे। नमूना जमा करने से पहले आपको पेशाब करने और अपने हाथ और उज़्व तनासुल को धोने के लिए कहा जा सकता है। इससे आपकी जल्द के बैक्टीरिया को नमूना से दूर रखने में मदद मिलेगी। दुरुस्त नताइज हासिल करने के लिए चिकना करने वाले मादे या थूक का इस्तेमाल ना करें क्योंकि आपके स्पर्म को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप जो भी मनी तैयार करते हैं इसे जमा करें। अगर आप इसमें से थोड़ा सा भी जमा करना छोड़ देते हैं तो आपको अपने फराहम कुनिंदा को बताना चाहिए कि मैंने मतलब कुछ ज़ाया किया है या स्पर्म कलेक्ट नहीं कर सका। अगर आप चाहें तो आप जिनसी ताल्लुकात के दौरान घर में एक ख़ास किस्म का कॉन्डम इस्तेमाल करके अपना नमूना जमा कर सकते हैं जो आपका फराहम कुनिंदा आपको देता है, लेकिन आपको नमूने को जिस्मानी दर्जे हरारत पर रखना होगा और इसे जमा करने के 30 से 60 मिनट के अंदर अंदर लेबॉर्ट्री में ले जाना होगा। आपको 1 या 2 हफ्ते के अंदर या 2 से ज़्यादा मनी के नमूने फराहम करने की ज़रूरत पड़ सकती है। इसकी वजह यह है कि आपके स्पर्म की गिनती और मनी का मेयार दिन ब दिन मुख्तलिफ हो सकता है।
اگر آپ کو منی کا نمونہ فراہم کرنے کے بارے میں سوالات یا خدشات ہیں تو اپنے فراہم کنندہ سے بات کریں۔ کیا مجھے ٹیسٹ کی تیاری کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت ہوگی؟ آپ کو تمام جنسی سرگرمیوں سے بچنے کی ضرورت ہوگی جس کے نتیجے میں نمونے کے جمع ہونے سے 2 سے 7 دن پہلے نطفہ خارج ہوتا ہے۔ اس سے یہ یقینی بنانے میں مدد ملے گی کہ آپ کے سپرم کی تعداد اپنی بلند ترین سطح پر ہے اور آپ کا فراہم کنندہ آپ کو صحیح ہدایت دے گا۔ کیا ٹیسٹ میں کوئی خطرہ ہے؟ منی کے تجزیہ کا کوئی خطرہ معلوم نہیں ہے۔ نتائج کا کیا مطلب ہے؟ زرخیزی کی جانچ کے نتائج۔ آپ کے منی کے تجزیہ میں بہت سی پیمائشیں شامل ہوں گی جو آپ کے منی اور سپرم کی وضاحت کرتی ہیں۔ حجم آپ کے نمونے میں منی کی مقدار ہے۔ کم حجم بانجھ پن کا سبب بن سکتا ہے۔ نطفہ کی تعداد پورے نمونے میں سپرم کی تعداد ہے۔ کم گنتی آپ کے ساتھی کو حملہ کرنا مشکل بنا سکتی ہے۔ نطفہ کا ارتکاز اس بات کی پیمائش کرتا ہے کہ آپ کے منی میں سپرم کتنے قریب ہیں۔ کم حراستی کسی مسئلہ کی علامت ہو سکتی ہے۔ سپرم کی حرکت پذیری آپ کو نطفہ کا فیصد بتاتی ہے جو آگے بڑھ رہے ہیں۔ نطفہ کو انڈے کو فرٹیلائز کرنے کے لیے آگے بڑھنے کے قابل ہونا چاہیے۔ نطفہ کی شکل مورفولوجی نطفہ کی تعداد ہے جو ایک عام شکل ہے۔ غیر معمولی شکلوں والا نطفہ انڈے کو کھاد نہیں کر سکتا۔ پی ایچ آپ کے منی کی تیزابیت کو بیان کرتا ہے۔ غیر معمولی تیزابیت سپرم کو ہلاک کر سکتی ہے یا ان کی حرکت کرنے کی صلاحیت کو متاثر کر سکتی ہے۔ سپرم میں خون کے سفید خلیے لیکوسائٹ سے اس بات کی علامت ہو سکتے ہیں کہ انفیکشن آپ کی زرخیزی کو متاثر کر رہا ہے۔ اگر آپ کے منی کے تجزیے کے نتائج تمام نارمل نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ مستقل طور پر بانجھ ہیں، لیکن یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ کا نطفہ اس مسئلے کا حصہ ہو سکتا ہے جو آپ اور آپ کا ساتھی حاملہ ہو رہے ہیں۔ آپ کا فراہم کنندہ مسئلے کی وجہ تلاش کرنے میں مدد کے لیے مزید ٹیسٹ کروا سکتا ہے تاکہ اس کا علاج کیا جا سکے۔ بہت سے ممکنہ وجوہات ہیں بشمول کچھ عادات جن کو آپ تبدیل کر سکتے ہیں، جیسے سگریٹ نوشی آپ کی خصیوں میں ایک جسمانی مسئلہ جیسے بڑھی ہوئی رگ، ویریکولوز، بعض جنیاتی عوارض یا دیگر صحت کی حالتیں بشمول ہارمون کی خرابی، ذیابیطس اور سسٹک فائبروسس۔ بانجھ پن کا علاج وجہ پر منحصر ہے۔ یہ بچہ پیدا کرنے کے امکانات کو بہت بہتر بنانے میں مدد کرنے کے لیے آپ کو فراہم کنندہ آپ کو ایسے ڈاکٹر کے پاس بھیج سکتا ہے جو بانجھ پن میں مہارت رکھتا ہو۔ نس بندی کی جانچ کے لیے منی کے تجزیہ کے نتائج۔ آپ کے منی کے تجزیہ کے نتائج آپ کو بتائیں گے کہ آیا آپ کے منی میں کوئی سپرم ہے۔ کامیاب نس بندی کے بعد کئی انزال میں نطفہ تلاش کرنا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے۔ اگر نطفہ پایا جاتا ہے تو آپ کو دوبارہ جانچ کی ضرورت ہوگی جب تک کہ آپ کے نمونے میں سپرم نہ ہو۔ اس دوران آپ کو اور آپ کے ساتھی کو حمل کو روکنے کے لیے دیگر پیدائشی کنٹرول کا استعمال کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی سپرم نہیں ملتا تو آپ اور آپ کے ساتھی کو پیدائش پر قابو پانے کی دوسری شکلوں کا استعمال بند کرنے کے قابل ہونا چاہیے۔ لیبارٹری ٹیسٹ حوالہ جات اور نتائج کو سمجھنے کے بارے میں مزید جانیں۔ کیا مجھے منی کے تجزیے کے بارے میں کچھ اور جاننے کی ضرورت ہے؟ گھر میں کئی کٹس ہیں جو صرف سپرم کی گنتی کی پیمائش کرتی ہیں۔ کچھ کٹس مزید معلومات فراہم کرتی ہیں لیکن ان میں سے کوئی بھی اتنی معلومات فراہم نہیں کرتی جتنی آپ کو اور آپ کے فراہم کنندہ کے حکم کے تجزیہ سے ملتی ہے۔ گھر پر خود ٹیسٹ کرنے والی کٹس کے ساتھ آپ کو منی کا نمونہ جمع کرتے ہیں اور خود سپرم کی گنتی کرنے کے لیے کٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ کچھ کٹس ایک ایسا آلہ بھی استعمال کرتی ہیں جو اسمارٹ فون سے منسلک ہوتا ہے تاکہ یہ چیک کیا جا سکے کہ سپرم کس طرح حرکت کر رہے ہیں اور وہ آپ کے منی میں کتنے گھنے ہیں۔ خود جمع کرنے والی کٹ کے ساتھ آپ لیب کو بھیجنے کے لیے گھر پر منی کا نمونہ جمع کرتے ہیں۔ یہ ٹیسٹ آپ کے گھر پر کیے جانے والے ٹیسٹوں سے زیادہ معلومات فراہم کرتے ہیں لیکن یہ آپ کے فراہم کنندہ کے حکم سے زیادہ مکمل منی تجزیہ کی جگہ نہیں لیتے ہیں۔ منی کے نمونوں کا مجموعہ۔ منی تجزیہ نمونہ جمع کرنے کا طریقہ کار۔ تجزیہ کے لیے منی کے نمونہ جمع کرنے کا عمومی طریقہ درج ذیل ہے۔ نمونہ جمع کرنے سے پہلے 2 سے 5 دن تک انزال سے پرہیز کریں۔ اس سے نمونہ میں سپرم کی کافی مقدار کو یقینی بنانے میں مدد ملے گی۔ آلودگی کے خطرے کو کم کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں اور جنسی اعضاء کو صابن اور گرم پانی سے اچھی طرح دھوئیں۔ لیبارٹری کی طرف سے فراہم کردہ صاف جراثیم سے پاک اور لیک پروف کنٹینر کا استعمال کریں۔ کنٹینر خاص طور پر منی جمع کرنے کے لیے ڈیزائن کیا جاتا ہے۔ چاہے مشتزنی کے ذریعے منی کا نمونہ جمع کریں۔ جمع کرنے کے دوران کسی بھی چکنا کرنے والے مادے، کونڈم یا دیگر مواد کا استعمال نہ کریں کیونکہ یہ تجزیہ کے نتائج کو متاثر کر سکتے ہیں۔ لیبارٹری کے ذریعے
فراہم کردہ کنٹینر میں منی کا انزال کریں۔ کنٹینر میں پورے انزال کو جمع کرنا ضروری ہے۔ نمونہ کو جمع کرنے کے بعد 10 سے 5 منٹ کے اندر لیبارٹری میں پہنچا دیں۔ نقل و حمل کے دوران کنٹینر کو کمرے کے درجہ حرارت پر رکھیں۔ لیبارٹری کی طرف سے فراہم کردہ مخصوص ہدایات پر عمل کرنا ضروری ہے، کیونکہ کچھ کے لیے نمونہ جمع کرنا تفصیل قدرے مشکل ہو سکتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کے ساتھ منی کے تجزیہ کے مکمل معلومات شیئر کی۔ مزید ایسے انفارمیٹو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیوز۔ اللہ حافظ۔